نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرح كتاب الحج باب نمبر 5 باب محل أهل اليمن محل حلال ہونا اہل یمن کا ہا لام لام کہتے ہیں پکارنے کو اور پکارنے والا یہاں پر کس کو پکار رہا ہے بنیادی طور پر یہاں احرام پہننے سے پہلے یا احرام پہننے کے بعد احرام پہننے سے پہلے نیت کا پکارنا یا احرام پہننے کے بعد تلبیہ کا پکارنا اس کے حوالے سے تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ کب پکارے جائیں گے اور اہل یمن کہاں پکاریں گے یمن والوں کے لیے احرام باندھنے کی جگہ کچھ احادیث پڑھ لیجئے ان احادیث میں میقات کے حوالے سے تذکرہ ملے گا کہ میقات کیا ہے اور میقات کے معاملے میں احکامات حدیث کے حوالے سے کیا ہیں حدیث نمبر 774 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مقرر کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ احرام باندھنے کی مدینہ والوں کے لیے ذوالحلیفہ شام والوں کے لیے جوفہ اور نجد والوں کے لیے کرنے منازل اور یمن والوں کے لیے یلملم یہ جگہ ہے احرام باندھنے کی واسطے رہنے والوں کی ان جگہوں کے یعنی ان علاقوں سے جب لوگ مکہ کی طرف آئیں گے تو ان سپیسیفائیڈ پوائنٹس پر گزرتے وقت ان سپیسیفائیڈ پوائنٹس سے پہلے احرام پہنیں گے واسطے ہر اس شخص کے کہ آئے گا ان پر غیر ان کے جو حج اور عمرے کے ارادہ رکھتا ہو اور جو کوئی میقات کے اندر رہتا ہو یعنی مکہ کے اندر رہنے والا ہے اور میقات کی حدود کے اندر رہنے والا ہے تو وہ اپنے گھر سے احرام باندھے گا یہاں تک کہ مکہ والے مکہ سے احرام باندھیں گے حدیث پڑھ لیجئے پھر میں آپ کو میقات کی وضاحت کرتی ہوں باب نمبر 6 باب الصلاۃ بذوالحلیفہ ذوالحلیفہ میں نماز کا پڑھنا حدیث نمبر 775 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی ذوالحلیفہ میں بٹھائی اور اس میں نماز پڑھی اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس میں اترتے تھے اور نماز پڑھتے تھے گویا فرض نماز آپ سواری پر نہیں پڑھتے تھے جب فرض نماز کا وقت آتا تھا تو آپ سواری کو بٹھاتے تھے اترتے تھے زمین پر نماز پڑھتے تھے اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رویہ نظر آ رہا ہے کہ وہ اپنے ہر چھوٹے بڑے عمل میں بڑی باریکی کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کرتے نظر آتے ہیں باب نمبر 7 باب خروج نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی طریق شجرتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شجر کی راہ سے نکلنا شجر ایک درخت کا نام ہے اور یہ مدینہ سے 6 میل پر ہے اور جو کوئی مدینہ سے مکہ کی طرف جائے تو اس جگہ پر اس کے رستے میں یہ جگہ آتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں قیام کرتے تھے حدیث نمبر 776 حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ جاتے تو شجرہ کے رستے سے نکلتے یعنی رستے میں یہ درخت آتا تھا تو اس جگہ سے نکلتے جب مکہ سے پھرتے تو مارس کے رستے سے مدینہ میں داخل ہوتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کی طرف سے نکلتے تو شجرہ کی مسجد میں نماز پڑھتے گویا اس درخت کے پاس اس ایمیننٹ پوائنٹ کے اوپر ایک مسجد ہے آپ وہاں پہ نماز پڑھتے پھر جب پھرتے تو ذوالحلیفہ میں نماز پڑھتے اور بیچ پتن کی وادی کے اور وہاں رات کاٹتے یہاں تک کہ صبح کرتے باب نمبر 8 نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا بیان کہ عتیق کے مبارک میں نالہ ہے حدیث نمبر 777
حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیق نالے میں فرمایا کہ آیا میرے پاس ایک آنے والا میرے رب کی طرف سے، سو اس نے کہا کہ نماز پڑھ اس مبارک نالے میں اور کہہ کہ میں عمرہ حج میں داخل ہوا۔ گویا یہاں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ بول کر حج اور عمرے میں داخل ہونے کا اعلان کرنا، یعنی حج کی اور عمرے کی نیت بول کر کرنا، حدیث اور سنت سے ثابت ہے۔ حدیث نمبر 778، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دکھایا گیا اور آپ سوئے ہوئے تھے کہ ذوالحلیفہ میں بیچ نالے کے، سو کسی نے آپ کو کہا کہ مبارک میدان میں ہیں، اور موسیٰ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہمیں سالم نے اتارے سالمر کے اونٹ کے بیٹھنے کی جگہ تلاش کرتے تھے، اور وہ جگہ اس مسجد کے نیچے ہے جو عقیق کے نالے کے درمیان ہے اور رستے کے درمیان ہے۔ گویا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر حج کے حوالے سے مختلف مقامات کی نشاندہی ہو رہی ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے دوران مختلف جگہوں پر رکتے تھے اور آپ نماز ادا کرتے تھے، اور آپ نے کہاں پہ احرام پہنا، اور آپ نے کب کہاں کیسے نیت کی۔ ان تمام احادیث سے اب حج کے طریقے کے آغاز اور اس کے ابتدائی مرحلے سے لے کے اینڈ تک اب ہم پوری روتات دیکھیں گے۔ حج کے حوالے سے کل ہم نے بنیادی طور پر جو بات کی وہ حج کی فرضیت، حج کی شرائط اور حج کی فضیلت پر کل ہماری بات ہوئی۔ حج کے ارکان اور حج کی واجبات کیا ہے، میقات اور احرام انہی میں سے ہیں، تو اس لیے تمہیدی بات پہلے کر لیجئے۔ حج کے ارکان، یہ وہ کمپوننٹس ہیں، یہ وہ مناسک ہیں حج کے، جن کے بغیر حج مکمل نہیں ہوتا اور جن کو ادا کرنا فرض ہے۔ ان کے بغیر حج مکمل نہیں ہوگا، یہ حج کے رکن ہیں، ان کے بغیر حج مکمل نہیں ہوگا۔ حج کے ارکان، احرام، وقوف عرفات، طواف زیارہ اور سعی، یہ وہ رکن ہیں حج کے جن کے بغیر حج مکمل نہیں ہوتا۔ اور اگر کسی مجبوری یا کسی حالت میں ان میں سے، ان چار ارکان میں سے کوئی ایک ادا نہ ہوا تو حج نہیں ہوگا اور اس کی قضا واجب ہوگی۔ ایسا حج جس میں حاجی ان میں سے کوئی ایک چھوڑے گا، تو چونکہ یہ ارکان ہے حج کے، حج مکمل نہیں ہوگا اور ایسے حج کی قضا واجب ہوگی۔ واجبات حج، یعنی جن کو کرنا واجب ہے، میقات سے احرام باندھنا۔ نمبر ون، میقات سے احرام باندھنا، وقوف عرفات یعنی مغرب تک عرفات میں رکنا، مغرب کی اذان تک عرفات کے میدان میں رکنا۔ تیسرا، سورج طلوع ہونے سے تھوڑی دیر پہلے تک مزدلفہ میں گزارنا، فجر کی نماز کی ادائیگی کے بعد تھوڑی دیر مزدلفہ میں اور قیام کرنا، لیکن سورج کے طلوع ہونے تک، اس سے پہلے تک۔ ایام تشریق میں راتیں منا میں گزارنا، رمی جمار یعنی جمرات کو کنکریاں مارنا، جمرات العقبہ کی رمی کے بعد حجامت بنوانا یعنی بال مڈوانا، کتروانا حلق یا قصر، اور طواف ودا کرنا، یہ واجبات ہیں۔ واجبات کے حوالے سے یاد رکھیے کہ اگر ان واجبات میں سے کوئی ادا نہ ہوا تو دم واجب ہوگا، وہ ایک جانور کو قربان کرنا ہے، اور دم کے حوالے سے آگے بھی انشاءاللہ میں بات کرتی رہوں گی۔ ایک جانور قربان کرنا، اس کا کفارہ ہوگا، اور یہ دم واجبات کے چھوڑنے پر بھی ہے اور احرام یا حج کے مکروہات کو کرنے پر بھی ہے۔ کچھ چیزیں حج کے لیے واجب ہیں، جب ان واجبات کو چھوڑا جائے گا
تب ایک جانور ذبح کیا جائے گا, اور جب مکروہات کو کر لیا جائے گا تو بھی دم واجب ہوگا. حج کے حوالے سے یہ دیکھ لیجئے کہ احرام باندھنے والا جب احرام باندھتا ہے تو تین قسم کے, چار قسم کے احرام ہیں. ایک صرف جو عمرے کے لیے, ایک جو حج افراد کے لیے, ایک حج تمتع اور ایک حج قران. حج بنیادی طور پر حج اکبر حج کو کہا جاتا ہے, اور عرب کے لوگ حج اصغر عمرے کو کہتے تھے. حج تین قسموں کے ہیں, ان کا مختصر تعارف کرواتی چلوں کہ کیا ہوگا اور کیا نہیں ہوگا, پھر اس کے بعد ہم حج کے طریقے پہ بھی مختصرا بات کرتے ہیں. آج حج افراد, اکیلا حج جس میں ساتھ پریسیڈنگ عمرہ نہیں ہوتا ہے. حج افراد یہ وہ حج ہے جو صرف اور صرف مکہ کے رہائشی کریں گے, مکہ کے لوکل ریزیڈنٹس, مکہ کی بستی کے اندر میقات کی حدود کے اندر رہنے والے لوگ حج افراد کریں گے. حج افراد کرنے والے لوگ پہلے عمرہ نہیں کرتے, ان کے لیے قربانی بھی واجب نہیں ہے, اور ان کے لیے طواف ودا کا تصور بھی نہیں ہے. حج تمتع, تمتو متا سے ہے, میم تا عین, متا کہتے ہیں فائدے کو. حج تمتو کو تمتو کا حج کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ حج کرنے والا میقات سے پہلے احرام باندھ کر عمرہ کرتا ہے, اور عمرہ مکمل کرنے کے بعد حلق اور قصر کر کے عمرہ کھول دیتا ہے, اور عمرے اور احرام کی حدود سے, احرام کی حدود سے بچ کر, سے آزاد ہو کر ایک پیریڈ گزارنے کا فائدہ اٹھاتا ہے. یعنی احرام فری پیریڈ, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ احرام کی پابندیاں ہیں اور بہت سخت ہیں, تو احرام سے آزاد ہو جانے کی وجہ سے یہ ایک احرام فری پیریڈ کا فائدہ اٹھاتا ہے, اور پھر آٹھ ذلحج کو اپنی رہائش گاہ سے, مکہ ہی کی رہائش گاہ سے دوسرا احرام پہن کر اپنے حج کے مناسک کو پورا کرتا ہے. تو ایک احرام فری پیریڈ سے فائدہ اٹھائے جانے والا حج حج تمتع ہے. حج تمتع لوکل ریزیڈنٹس کے لیے, رہائشیوں کے لیے نہیں ہے, باہر سے آنے والوں کے لیے ہے, اور حج تمتع کرنے والے کے لیے قربانی بھی واجب ہے. اس کو طواف زیارہ سعی سب کرنا لازم ہے, اور یہ پہلے عمرہ بھی کرے گا. تیسرے قسم کا حج حج قران ہے. حج قران, قاف را نون, قرانا کہتے ہیں جمع کرنے کو, اکٹھا کرنے کو, قرآن اسی سے ہے. حج قران وہ حج ہے جس میں حاجی ایک ہی عمرے کے اندر, ایک ہی احرام کے اندر جو وہ میقات کو کراس کرنے سے پہلے پہنتا ہے, ایک ہی احرام میں پہلے عمرہ کرتا ہے, اور اس احرام کو کھولے بغیر اسی احرام کی پابندیوں کو جاری رکھ کے اسی احرام میں حج کے مناسک ادا کرنے کے بعد حج کے مناسک کی قربانی اور حلق اور قصر کرنے کے بعد احرام کھولتا ہے, ایک احرام میں حج اور عمرہ جمع کرنے والا حج حج قران ہے. حج قران بھی میقات کی حدود اور مکہ کی بستی سے باہر سے آنے والوں کے لیے ہے, لوکل ریزیڈنٹس نہیں کریں گے. یہ اس میں حاجی عمرہ بھی کرے گا, اس کے لیے قربانی بھی واجب ہے, اور اس کے لیے چونکہ اس نے مشقت طلب کمر کیا ہے, اس کے لیے دس ذلحج کے طواف زیارہ کے بعد سعی نہ کرنے کی چھوٹ اور لچک موجود ہے.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں جو حج کیا وہ حج قران تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں صرف ایک حج کیا تھا اور وہ حج حج قران تھا. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تو بسا اوقات کچھ لوگوں کی نظر میں یہ حج زیادہ افضل اور زیادہ باعث ثواب اور اجر کا ذریعہ ہے. ایسا معاملہ ہرگز نہیں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم کی حدیث آتی ہے کہ ہم حجت الوداع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے. بعض لوگوں نے عمرے کا احرام باندھا اور بعض نے حج عمرے دونوں کا احرام باندھا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کا احرام باندھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کا ارادہ فرمایا تھا کیونکہ آپ کے ساتھ حدی کے جانور اور قربانی بھی تھی. اور پھر آپ نے اعلان فرمایا کہ تم میں سے جس نے میری طرح حج کا ارادہ کیا ہے وہ تو اپنا احرام نہیں کھولے گا, اور جس نے اپنے ساتھ حدی یا قربانی کا جانور لیا ہے وہ بھی اپنا احرام نہیں کھولے گا. لیکن باقی سب لوگوں کو آپ نے تاکید کی کہ اپنا احرام کھول دیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح حج کا ارادہ کیا تھا تو لہٰذا انہوں نے حج قران کیا. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ آتا ہے کہ وہ حدی کے جانور لائے تھے تو اس لیے انہوں نے بھی حج قران کیا. لیکن کثیر تعداد صحابہ اکرام کی انہوں نے اپنا عمرہ کرنے کے بعد باقی سب نے اپنے احرام کھولے, حج تمتع کیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حج قران کے خلاف تجویز کی. یہ ذہن نشین رکھیں کہ اگر اس کا اجر زیادہ ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کوئی اجر و ثواب والا معاملہ صرف تنہا خود نہیں کرتے تھے, اپنے ساتھیوں کو سجر میں ساتھ شامل رکھتے تھے. لیلۃ القدر میں خود بھی جاگتے ہیں, صحابہ اکرام کو بھی اس کی ترغیب دیتے نظر آتے ہیں. اشرہ ذی الحج میں بھی تاکید فرماتے ہیں کہ اپنے گھروں کے چراغ راتوں کو گل نہ کرو. تو اگر یہ زیادہ اجر و ثواب کا ذریعہ ہوتا تو آپ اکیلے خود نہ کرتے, اپنے ساتھیوں کو اس اجر و ثواب کے سفر میں ساتھ شامل رکھتے. یہ زیادہ اجر و ثواب کا ذریعہ نہیں ہے, ایک بیجا کی مشقت ہے. اور پھر یہ کہ اس مشقت کے دوران عین امکان ہے کہ احرام کی پابندیوں میں اگر کسی سے کمی ہو گئی تو پھر اپنے آپ کو اس مشکل میں ڈالنے سے بچانا ضروری ہے. تو یہ یاد رکھیے گا کہ حج قران کا جو شخص احرام باندھے گا اس کو قربانی کا جانور ساتھ لے جانا ضروری ہے, وہاں سے لے یا کہیں اور سے لے. اور جو لوگ قربانی کا جانور ساتھ نہیں لے جائیں گے وہ حج تمتع کا طریقہ اختیار کریں گے. حج کا مختصر طریقہ. حج کرنے سے پہلے بول کر نیت کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہے. آپ کو پتہ ہے کہ روزے کے لیے اور نماز کے لیے نیت کرنا حدیث و سنت سے ثابت نہیں ہے. کوئی ایسے مسنون الفاظ موجود نہیں کہ آپ نے نماز کے لیے نیت کی ہو یا آپ نے روزے کے لیے نیت کی ہو. وہ جو روزے کی نیت الفاظ موجود ہیں وہ صحیح حدیث سے ثابت ہی نہیں ہے. روزہ کھولنے کی دعا بہر کیف سنت سے ثابت ہے اور ایک سے زیادہ دو دعائیں موجود ہیں, لیکن روزہ رکھنے کے لیے کوئی نیت کے الفاظ صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. لیکن حج اور عمرے کے لیے لبیک الحجہ, اگر صرف حج کرنا ہے, حج افراد کرنا ہے, لبیک الحجہ والعمرہ تا, اگر دونوں کرنے ہیں تمتع اور قران میں, اور اگر صرف عمرہ کرنا ہے تو لبیک العمرہ تا. تو لہٰذا حج کی نیت بول کے کی جاتی ہے اور یہ احرام پہننے سے پہلے کی جاتی ہے. ہاں جی, باقی سب جو مناسک ہیں ان کو الگ الگ ہم ڈیٹیل سے بتائیں گے, لیکن انشاءاللہ یہ میں مختصراً رودات بتا دوں تاکہ جہاں جہاں ہم ڈیٹیل بتاتے جائیں گے آپ اس کو وہاں وہاں فٹ ان کرتے جائیے گا. حاجی میقات کو کراس کرنے سے پہلے احرام پہنتا ہے, غسل کرتا ہے, حت الامکان پاکی اور طہارت, احرام پہنتا ہے, اور پھر احرام پہننے کے بعد میقات کو کراس کرنے کے بعد تلبیہ پکارتا پکارتا حرم کی حدود میں داخل ہوتا ہے. خاص دروازوں سے داخل ہونا, خاص دعائیں پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے.
حج تمتع اور حج قران کرنے والا سب سے پہلے عمرہ کرے گا. عمرے کا طریقہ سیدھا سادہ ہے, اور ویسے آپ سب جانتے ہیں کہ حج پر مکہ میں حرم میں داخلے پر جو پہلی نظر پڑتی ہے وہ دعا کی قبولیت کا وعدہ موجود ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, یہ بہترین اور جامع دعا ہے. اور پھر یہ دعا کرنا کہ اللہ میرے اس قیام اور ان عبادات کے دوران میں جو دعائیں کروں جو میرے حق میں بہتر ہیں وہ قبول فرما. عمرہ حج اسود سے اس کا آغاز ہوتا ہے, حج اسود کے استلام سے. یہ تمام الگ الگ ڈیٹیل میں بات ہوگی ان پر. حج اسود کے استلام اور بسم اللہ اللہ اکبر, اس سے طواف کا آغاز. اینٹی کلاک وائز 7 چکر لگائے جاتے ہیں. ان چکروں میں اللہ کی حمد و ثنا, پہلا, دوسرا, تیسرا, چوتھا, کلمہ, قرآنی, مسنون, دعائیں, اور پھر رکنے یمانی پر استلام کر کے. ان میں کیا فرق ہے, کیا طریقے ہیں, انشاءاللہ آگے بات ہوگی. رکنے یمانی پر استلام مسنون طریقے سے کر کے رکنے یمانی اور حجر اسود کے درمیان سورہ بقرہ کی دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ, یہ پڑھنا سنت سے ثابت ہے. 7 چکروں کی تکمیل کے بعد مقام ابراہیم پر نفل پڑھنا, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, سورہ بقرہ کے حکم کے مطابق. اور پھر چاہے زمزم پر جا کر کھڑے ہو کر قبلہ رو ہو کر اللہم انی اسالک عافیتا رزقا طیبا وعملا متقبلا, یہ دعا پڑھ کے آب زمزم کا پینا, اور سر پر بہانا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. اس کے بعد سعی صفا سے شروع ہوتی ہے, اور صفا پر سورہ بقرہ کی آیت ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما, یہ آیت صفا پر. اور پھر صفا سے مروہ, اور مروہ پہ چوتھا کلمہ, اور پھر مروہ سے صفا, صفا سے مروہ ایک, اور مروہ سے صفا دوسرا چکر. یوں 7 چکر لگائے جاتے ہیں. اور پھر یہ 7 چکر لگانے کے بعد یا سر کے بال منڈوائے جاتے ہیں یا کتروائے جاتے ہیں, یہ مردوں کے لیے حلق اور قصر کی دونوں آپشنز, اور خواتین کے لیے صرف ایک لٹ برابر بال جو ہیں ان کو ایک پور کے برابر, لائک یہ جو ایک فنگرز کا یہ پور ہوتا ہے اس کے برابر, اور یہاں اس کو اپنی فنگر کے راؤنڈ اس کو وائن کر کے بس صرف اتنی سی ایک لٹ کاٹ لی جاتی ہے. یہ خود بھی کاٹے جا سکتے ہیں, کوئی بھی کاٹ سکتا ہے, بس صرف اتنا کاٹنا ضروری ہے, سارے بالوں کا بھی کاٹنا ضروری نہیں ہے. اس کے بعد احرام کی پابندیاں, احرام اتر جاتا ہے, نارمل لباس پہنا جاتا ہے, احرام کی پابندیاں ختم. یہ عمرہ ہے. یہ حج تمتع میں بھی کیا جائے گا, حج قران میں بھی کیا جائے گا. حج تمتع کے بعد احرام کی پابندیاں ختم ہو جائیں گی, لیکن حج قران کے بعد احرام نہیں اترے گا اور احرام کی پابندیاں جاری رہیں گی. اس کے بعد جیسے ابھی آپ نے یہاں پہ بھی حدیث دیکھی اور میقات کا تصور دیکھا, اب حج کے لیے دنوں کا آغاز 8 ذی الحج. حج کے دن 8 سے 12 یا 8 سے 13 تک کے ہیں. 8 ذی الحج کو یوم الترویحہ کہا جاتا ہے. 8 ذی الحج کو حاجی اپنی مکہ کی رہائش گاہ سے, جہاں پر وہ قیام کر رہے اسی ریزیڈنس سے, غسل کر کے حت الامکان پاکی اور طہارت حاصل کر کے, نیت کر کے, احرام پہن کے, 2 نفل پڑھ کے, احرام پہن کے. احرام پہننے کا طریقہ انشاءاللہ آگے سے میں وضاحت سے بات کروں گی, اس لیے میں بہت زیادہ ڈیٹیلز یہاں نہیں بتا رہی, میں مختصر سمری بتا رہی ہوں آپ کو. احرام پہن کے تلبیہ پکارتا ہوا منا کے میدان کی طرف روانہ ہوتا ہے. دس از آل 8th ذی الحج, یوم الترویحہ. زوال سے پہلے حاجی کو منا کے میدان میں 8 ذی الحج کو پہنچنا ہے, اور پہنچنے کے بعد ظہر, عصر, مغرب, عشاء کی نمازیں, اور پھر اگلے دن فجر کی نماز بھی منا کے میدان ہی میں ادا ہوگی. 8 ذی الحج میں منا کے قیام کے دوران تلبیہ پکارنا, تسبیحات, اللہ کی حمد و ثنا,
مختلف شکل میں ذکر الہی اور استغفار معمول رہے گا. نو ذلحج, اسے یوم عرفہ کہا جاتا ہے. یوم عرفہ فجر کی نماز تو منا میں ادا کرنے کے بعد پھر تمام حجاج اکرام تلبیہ پکارتے ہوئے میدان عرفات کی طرف روانہ ہوتے ہیں. سواری, پیدل, حالات استطاعت کے مطابق ہوگا. میدان عرفات میں اگر مسجد نمرہ کے اندر جگہ ملے تو بھی, اور اگر نہ بھی ملے تو بھی, وہاں پر قیام ہے, تلبیہ ہے, حمد و ثنا ہے, پھر خطبہ حج کی سماعت ہے, اور خطبہ حج کے بعد ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ ظہر اور عصر کو جمع کر کے ادا کیا جاتا ہے. اور پھر میدان عرفات میں کھلے آسمان کے نیچے قبلہ روح ہو کر اگر کھڑے ہو سکتے ہیں تو زیادہ مستحب ہوگا. اگر کوئی جسمانی عذر کی بنیاد پر کھڑا نہیں ہو سکتا تو وہ معذور, اس کے لیے لچک اور چھوٹ ہے. میدان عرفات میں کھلے آسمان کے نیچے قبلہ روح ہو کر قصر سے تیسرا کلمہ پڑھنا, حمد و ثنا کے ساتھ کثرت سے استغفار کرنا, یہ وقوف عرفات ہے. وقوف عرفات مغرب کی اذان تک جاری رہے گا. مغرب کی اذان سننے کے بعد جواب سنتیں سب اذان کی ادا کرنے کے باوجود نماز ادا نہیں کی جائے گی. مغرب کی اذان سننے کے بعد تمام عازمین حج تلبیہ پکارتے ہوئے معشر الحرام یا مزلفہ کی طرف روانہ ہوں گے. مزلفہ میں رات کا قیام ہے. پہنچنے کے پر سب سے پہلے ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ پہلے مغرب اور پھر عشاء کی نماز جمع کر کے ادا کی جائے گی. رمی کے لیے کنکریاں اٹھائی جائیں گی اور رکھی جائیں گی, اور پھر کھلے آسمان کے نیچے سونا بھی, اس رات کو سونا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. فجر کی نماز بھی مزدلفہ ہی کے میدان میں ادا کی جائے گی, لیکن انشاءاللہ آگے جا کر ہم بات کریں گے کہ رات کو بھی منتقل کیا جا سکتا ہے عذر کی حالت میں. اور فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد, فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد مزدلفہ کے میدان میں بھی قبلہ روح ہو کر طلوع آفتاب سے پہلے وقوف کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور پھر اب یہ دس ذی الحج کی صبح ہے, یہ یوم النہر ہے. یوم النہر میں فجر کی نماز مزدلفہ کے میدان میں ہے, اس کے بعد مختصر سا وقوف ہے, اور اس کے بعد منا کے میدان کی طرف روانگی ہے. منا کے میدان میں تمام عازمین حج نے تلبیہ پکارتے ہوئے روانہ ہونا ہے, اور زوال سے پہلے منا پہنچنا حدیث کی تاکید میں موجود ہے. منا پہنچنے کے بعد رمی, جمرات العقبہ کو رمی, اور پھر اس کے بعد جانور قربان کیے جاتے ہیں, اور جانور ذبح کرنے یا قربان کیے جانے کے بعد حلق, قصر, بالوں کا قطروانا, منڈوانا, اور پھر قرآن کے حکم کے مطابق غسل کر کے میل کچیل اتار کے احرام اتار کے معمولات کے لباس اوڑھنا, یہ احرام کی پابندیاں سب احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو چکے ہیں سوائے ازواجی تعلق کے. افضل تو یہی ہے کہ دس ذی الحج ہی کو طواف زیارہ اور سعی کی جائے. حج افراد اور حج تمتو والے تو حج طواف زیارہ اور سعی دونوں کریں گے, لیکن حج قران کرنے والوں کے لیے طواف زیارہ کے بعد سعی نہ کرنے کی چھوٹ اور لچک موجود ہے. اور طواف زیارہ اور سعی کرنے کے بعد احرام کی ساری پابندیاں اب ختم ہو جائیں گی. یہ یاد رکھیے گا کہ رمی کرنے کے بعد جب دس ذی الحج کو رمی کی
تو قربانی سے پہلے پھر تلبیہ پکارنا بند کر دیا جائے گا. رمی کے بعد تلبیہ نہیں پکارا جائے گا. اس کے بعد ذکر الہی, استغفار اور دعائیں تو جاری رہیں گی لیکن تلبیہ نہیں ہوگا. اور پھر اس کے بعد اگلے 3 دن یا 2 دن, 11-12 کی زوال تک یا 11-12-13, فمن تعجل فی یومین, اگر کوئی 2 دنوں سے زیادہ کر لے فلا اسم علیہ, فمن تاخر, جو تاخیر کر دے اس میں بھی کوئی, اصل بات یہ کہ جو تقویٰ کر رہا ہوں. منا کے میدان میں قیام 12 کی زوال تک اور یا 13 کی زوال تک, یہ راتیں منا کے میدان میں گزارنا واجبات ہے, ابھی میں پیچھے بات کر چکی ہوں. اور یہ ایام تشریق جو منا کے میدان میں گزارے جائیں گے, کا ذکری آباؤکم, جیسے تم اپنے باپ دادا کا ذکر کرتے تھے ویسے تم اللہ کا ذکر کرو, یہ ذکر الہی, تسبیحات, حمد و ثنا اور استغفار کے دن ہیں. حج افراد والا صرف حج کے مناسک ادا کرے گا, حج تمتع والا احرام پہن کے عمرہ کرنے کے بعد آزاد ہو کے پھر مناسک حج ادا کرے گا, اور حج قران والا ایک ہی احرام میں سب کچھ جمع کرے گا. تو یہ حج کا مختصر سا سفر, اور اس کی رودات اب شروع ہوگی میقات سے. آج جو ہم نے پہلے ابتدا میں حدیث پڑھی ہے میقات کے حوالے سے, میقات 2 قسموں کی ہے, میقات مکانی اور میقات زمانی. جیسے زمان اور مکان ہوتا ہے نا, میقات مکانی زمین کی جگہ کے حوالے سے, مکان کی جگہ پہ, اور میقات زمانی زمانے کے حوالے سے, ٹائم کے حوالے سے. پہلے میقات مکانی پر بات ہو جائے, اگر حدیث پھر دہرا لیں, مسلم میں حدیث ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اہل مدینہ کے لیے ذوالحلیفہ, اہل شام کے لیے جفا, اہل نجد کے لیے قرن منازل, اہل یمن کے لیے یلملم, یہ میقاتیں ان ملک میں مقیم لوگوں کے لیے بھی ہیں, اور ان لوگوں کے لیے بھی جو حج اور عمرے کے ارادے سے ان طرفوں سے آئیں, لیکن جو لوگ میقات کے اندر رہتے ہوں وہ اپنی رہائش گاہ سے احرام باندھیں گے, حتیٰ کہ اہل مکہ مکہ ہی سے احرام باندھیں گے. یہ مسلم کی حدیث ہے, اور اس سے ملتی جلتی حدیث ہم نے ابھی بخاری میں بھی پڑھی. بنیادی طور پر مکہ کی حدود کے ارد گرد مختلف ڈائریکشنز اور مختلف سمتوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان احادیث میں 5 پوائنٹس وضع کیے ہیں, 5 پوائنٹس آل اراؤنڈ مکہ جیوگرافکلی, اور ان 5 پوائنٹس کو میقات کے نشانات کہا جاتا ہے. ان میقات کے پوائنٹس کو جو حدیث میں ہائی لائٹ کیے گئے, ان میقات کے پوائنٹس کو جب ہم جوائن کریں تو مکہ کے ارد گرد ایک اوول یا ایک بیضوی سی لائن بن جاتی ہے. یہ بیضوی لائن وہ حد ہے, یہ بیضوی لائن یا یہ 5 پوائنٹس وہ حد ہیں کہ جن کو ایک شخص جو حج اور عمرے کی نیت سے باہر سے آ رہا ہے, غیر رہائشی, نان ریزیڈنٹ, وہ احرام پہن کر عبور کرے گا. یہ 5 پوائنٹس کون سے ہیں مدینہ سے آنے والوں کے لیے؟ ذوالحلیفہ, وہ لوگ جو مدینہ کی طرف سے آ رہے ہیں, جو شمال مغرب کی طرف ہے, یہ اس کی طرف سے آ رہے ہیں, تو ان کے لیے ذوالحلیفہ ہے. یہ مدینہ سے تقریباً 6 کوس اور مکہ سے 10 منزل دور ہے, اور اس کا اب نیا نام بئر علی ہے, بئر علی. دوسرا پوائنٹ شام سے آنے والوں کے لیے, یہ شمال کی طرف ہے, مکہ سے شمال کی طرف, شام, مصر, لیبیا, الجزیریہ, ان تمام ممالک سے آنے والوں کے لیے جفا, تو یہ نارتھ کی طرف ہے جفا. تیسرا اہل نجد کے لیے, نجد کہتے ہیں کہ وہ زمین کا وہ ٹکڑا جو ذرا اونچا ہے,
اور یہ وہ شہر ہیں جو تہامہ سے لے کے عراق تک ہیں. تو اہل نجد جیسے جو اب مکہ میں لوگ بحرین سے، دمام سے، ریاض سے، ان اطراف سے اور ان شہروں سے جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے کرنے منازل اور اس کا نیا نام جو ہے وہ سیل کبیر ہے. اہل یمن یعنی جو ساؤتھ کی طرف سے، جنوب کی طرف سے لوگ جاتے ہیں، جیسے ہم لوگ ہیں، ہمارے جو جاتے ہیں نا جہاز ہندوستان کے، پاکستان کے، بنگلہ دیش کے، تو ان کے لیے میکات وہ ہے جو اہل یمن کے لیے، اسے یلملم کہا جاتا ہے. یلملم ایک پہاڑ کا نام ہے اور یہ مکہ سے 2 منزل دور ہے. اور اہل عراق یعنی عراق کی طرف سے آنے والے لوگوں کے لیے ذات عرق. تو یہ 5 میقات کے پوائنٹس ہیں جو بخاری اور مسلم کی احادیث مبارکہ سے وضع ہوتے ہیں. ان 5 پوائنٹس کو میقات کی حد کہا جاتا ہے، اور ان 5 پوائنٹس کو جب ہم جوڑتے ہیں تو ایک اوول یا ایک بیضوی سا علاقہ جو میقات کی حد ہے. اب جو باہر سے حج کرنے کے لیے آ رہے ہیں، جیسے حج تمتع یا حج قران کی نیت سے جو آ رہے ہیں، ان کو اس میقات کی حد کو عبور کرنے سے پہلے احرام پہننا ضروری ہے. اگر عازمین حج احرام پہنے بغیر، نیت کیے اور احرام پہنے بغیر میقات کو عبور کر جاتے ہیں، تو یہ کیا تھا؟ ابھی ہم نے دیکھا یہ واجبات میں سے ہے. یہ واجبات میں سے میں نے بتایا تھا نا میقات سے احرام کو پہننا. تو اگر کوئی میقات سے پہلے احرام پہنے بغیر عبور کر جاتا ہے تو اس نے واجبات حج کو ادا نہیں کیا، اس پر ایک جانور قربان کرنا لازم ہے. اس پر ایک جانور قربان کرنا لازم ہے. لیکن آئمہ اکرام کی رائے ہے کہ اگر ابھی مناسک حج کی ادائیگی شروع نہیں ہوئی اور حج کی عبادات اور مناسک کی ادائیگی شروع کرنے سے پہلے اگر وہ واپس لوٹ جاتا ہے اور میقات کو عبور کر کے پھر احرام پہن کے آتا ہے، تو پھر اس پر قربانی واجب نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے اپنی واجبات کی کمی کو دور کر دیا. اور امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ جب یہ میقات کی طرف واپس لوٹتا ہے تو اسے تلبیہ پکارتے ہوئے لوٹنا ضروری ہے. لیکن جیسے آپ نے ابھی حدیث پڑھی، حج افراد کرنے والے وہ لوگ یعنی مکہ کے لوکل ریزیڈنٹس، جو مکہ کے رہائشی ہیں یا جو میقات کی حد کے اندر رہتے ہیں، وہ میقات کو کراس کرنے کے لیے نہیں جائیں گے. وہ اپنی رہائش گاہ سے، مکہ سے یا میقات کے اندر کی حد ہی سے احرام پہن لیں گے. اور اس میں تھوڑا سا اختلاف ہے کہ کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ یہ صرف حج افراد کے لیے ہے، یہ لوکل ریزیڈنٹس کے عمرے کے لیے نہیں ہے. لیکن بہرحال اس میں اختلاف رائے ہے. میقات کے حوالے سے یہ جان لیجئے گا کہ جدہ اور مکہ مکرمہ کے درمیان کوئی میقات نہیں. جدہ اور مکہ کے درمیان کوئی میقات نہیں. جدہ کا شہر میقات کی حدود کے اندر ہے. جب یہ میقات کی حدود کے اندر ہے تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جدہ کے اپنے رہائشی، لوکل ریزیڈنٹس آف جدہ، یہ تو اپنی رہائش گاہ سے ہی احرام پہنیں گے، لیکن باہر سے آنے والے، حج تمتع، حج قران یا باہر سے آ کے عمرہ کرنے والے، یہ جدہ سے احرام نہیں پہن سکتے. یہ واضح طور پر رکھیے گا. لیکن جدہ کے مقامی لوگوں کو جدہ سے احرام پہننے کی اجازت ہے. میقات کے حوالے سے 2 اور جگہوں کے نام جاننے بھی ضروری ہیں، جارانہ اور تنعیم. تنعیم اور جارانہ. تنعیم اور جارانہ کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ تنعیم تو مکہ سے جدہ کی طرف ہے اور جارانہ جو ہے وہ مکہ سے طائف کی طرف ہے. مکہ سے جب ہم طائف کی طرف جاتے ہیں تو راستے میں جارانہ کی
کا مقام آتا ہے, اور مکہ سے جب جدہ کی طرف جاتے ہیں تو راستے میں تنیم کا مقام آتا ہے. ان دو کے حوالے سے تصور کیا ہے, یہ اس لیے جاننا ضروری ہے کہ آج کچھ کے نزدیک یہ آراء ہیں کہ تنیم اور جارانہ سے بھی احرام باندھا جا سکتا ہے اور ان سے احرام باندھ کر عمرہ کیا جا سکتا ہے. یہ کس حالت میں ہے اور کس حالت میں نہیں ہے. حدود حرم کے اندر اگر کوئی عارضی طور پر قیام کر رہا ہے, یعنی پرماننٹ ریزیڈنٹ آف مکہ نہیں ہے, ٹیمپرری ریزیڈنٹ آف مکہ ہے, باہر سے آیا ہے عمرہ کرنے کے لیے, حج قران حج تمتع کرنے کے لیے باہر سے آیا ہے اور ٹیمپرری ریزیڈنٹ ہے مکہ کا, اور ایسی خاتون ہے جس کو حیض کی وجہ سے اس کا عمرہ رہ گیا, تو ایسی خاتون اس عذر میں تنیم اور جارانہ سے احرام باندھ کر عمرہ کر سکتی ہے. مکہ کی عارضی رہائشی خاتون کا عمرہ اگر حیض کی وجہ سے چھٹ گیا تو ایسی خاتون عمرہ کرنے کے لیے جارانہ یا تنیم سے احرام باندھ کر عمرہ کر سکتی ہے. اور اس کا جواز حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حیات سے ملتا ہے. یہ واقعہ بار بار کتاب الحج میں آئے گا مختلف احکامات کے حوالے سے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حیضہ ہو گئی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت میں انہوں نے اپنے حج کے سارے مناسک ادا کیے, اور واپسی کے سفر پر جب انہوں نے یہ تذکرہ کیا کہ آپ سب نے تو عمرہ کیا, میں عمرے سے محروم رہ گئی, کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حج حج تمتع تھا, ان کے لیے عمرہ کرنا تھا, تو انہوں نے پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کے بھائی ابو بکر بن حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھیجا, اور انہوں نے تنیم کے مقام سے احرام پہنا, اور فقط حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا عمرہ ادا کیا. اس سے مختلف چیزیں واضح ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ صرف اس عذر میں یہ حائضہ خاتون جو ہے وہ مقام تنیم سے, اب اس مقام تنیم پر ایک مسجد ہے جسے مسجد عائشہ کہا جاتا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے احرام باندھنے کے حوالے کی نسبت سے. مقام تنیم سے یا مسجد عائشہ سے صرف ایسے عذر کی حالت میں ہی احرام پہنا جا سکتا ہے, یہ واضح طور پر پتہ چل رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ صرف حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے احرام باندھا تھا اور عمرہ کیا تھا, ساتھ جانے والے کمپنی کرنے والے بھائی نے نہ احرام باندھا تھا نہ عمرہ کیا تھا, اور نہ ہی آپ نے اس کی تاکید کی اور نہ ہی آپ نے اس کی لچک اور سہولت دی. اور جب وہ دونوں بہن بھائی چلے تو باقی صحابہ اکرام یہ سبھی میرے اور آپ کی طرح, وہ بھی سب عمرے کے حریص تھے, وہ بھی عبادات کے حریص تھے, تو باقی سب نے یہ کہا کہ ہم بھی چلے جاتے ہیں, ہم بھی ایک عمرہ اور کر لیتے ہیں, بیکاز فرام دیر دیر واز نو کانسیپٹ آف عمرہ. ساتھ جانے والے بھائی نے بھی عمرہ نہیں کیا, صرف اس عذر کی حالت میں انہوں نے حیض کے عذر کی بنیاد, باقی سب کے لیے وہاں سے عمرے کا تصور نہیں ہے. ایک ہی واقعے میں سے کچھ لچک بھی مل رہی ہے اور جو لچک نہیں ہے اس کی حقیقت بھی ثابت ہو رہی ہے. اور دوسری بات پتہ کیا چل رہی ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالانکہ دن رات کا سفر نہیں تھا لیکن محرم کے بغیر نہیں گئی تھی, محرم کے بغیر آپ کو نہیں بھیجا گیا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی کے ساتھ محرم کے ساتھ بھیجا تھا مقام تنیم سے جو اتنا قریب تھا, اور آپ نے رات سے پہلے پہلے واپس بھی پلٹ آنا تھا. گویا ایک خاتون کے لیے شرائط حج میں سے ایک حج جو ہے اس کی بھی تصدیق کی حدیث کا واقعہ ہی کر رہے ہیں, اور یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے, بخاری کی حدیث میں موجود ہے. تو لہٰذا یہ ایسی خاتون کے لیے موجود ہے, بار بار جارانہ سے یا تنیم سے احرام پہن کر عمرہ کرنے کا تصور حدیث سے ثابت نہیں ہے. اصل میں آپ کو بتاؤں کہ مکہ کے قیام کے دوران ایک افضل عبادت طواف ہے, اور طواف ہی حدیث اور سنت سے ثابت ہے. عمرہ تو صرف میقات کو عبور کرتے ہوئے کیا جائے گا. یہ جو آج میں نے بہت سے حج پروگرامز میں بھی یہ بات ہوتی ہوئی سنی کہ جی اگر یہ ایسا نہ ہوتا تو پھر سعودی گورنمنٹ نے اس کو رائج کیوں کیا ہوتا, بیکاز فار سعودیز حج از این انڈسٹری, ان کے لیے حج مال کمانے کا طریقہ ہے. آپ دیکھیں کہ انہوں نے وہ جو شٹل سروس
مکہ سے جارانہ اور مکہ سے تنیم چلائی ہوئی ہے, اس کی وجہ سے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں جب لوگ عمرے کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے وہ ڈھیر سمال کماتے ہیں. کوئی تصور حدیث سے اور سنت سے ثابت نہیں ہے. اصل میں ہمارا دین بہت پریکٹیکل ہے. یہ جو لگاتار تنیم سے اور مسجد عائشہ سے عمرے کے لیے لوگ پور ان کرتے ہیں نا, اس کی وجہ سے صحیح میں اور صفا اور مروہ کے درمیان اور احرام کی حالت میں ایک کثرت سے وہ رش اور وہ سب کچھ ہو جاتا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ اصل عبادت طواف ہے, اور ان تمام چیزوں نے لوگوں کو جب عمرے کے پیچھے لگا دیا, تو اگر آپ عمرے کی بجائے دیکھیں کہ ایک شخص جو عمرہ کرتا ہے, اگر وہ عمرہ نہیں کرے گا تو عمرہ وچ ایکچولی ڈزنٹ ایگزسٹ, وہ اصل میں عمرہ ہے ہی نہیں ہے, وہ عمرہ ایکسیپٹ ہی نہیں ہو رہا. تو اس تنیم یا مسجد عائشہ سے عمرہ کرنے والے اس ہی ٹائم اور اتنی ایفرٹ میں تین طواف کر سکتے ہیں, ایک مسجد عائشہ میں جانے کے بدلے, ایک واپس آنے کے بدلے, اور ایک اس کے طواف کے بدلے, اور شاید ایک صحیح کے بدلے, بلکہ چار طواف کر سکتے ہیں. تو وائی ناٹ طواف, جو افضل عبادت ہے اور جو اصل عبادت ہے اور جو کسی اور کے لیے بدل کی شکل میں بھی کیا جا سکتا ہے. تو لہٰذا ایسا عمرہ کرنے کی بجائے جس کا ایکچوئل کوئی تصور موجود ہی نہیں ہے, اس کی بجائے اتنی ہی محنت, اتنی ہی صحیح, اتنے ہی ایفرٹ اور اتنے ہی ٹائم اور فزیکل ایکٹیویٹی کے اندر اگر تین سے چار دفعہ طواف کر لیا جائے تو وہ اصل عبادت ہوگی اور حدیث اور سنت کے مطابق ہوگی. اچھا جناب, اب یہ بھی میں نے بتا دیا, اس کو بھی دہرا لیں کہ اگر کوئی میقات کو کراس کرتا ہے اور احرام کے بغیر کراس کرتا ہے تو اس کو ایک جانور قربان کرنا ہوگا, لیکن اگر وہ واپس میقات کی طرف پلٹتا ہے اور پھر احرام پہن کے پلٹتا ہے تو پھر جانور ادا نہیں کرنا ہوگا کیونکہ اس نے واجبات کو پورا کر لیا. لیکن اگر کوئی شخص, اب یہ تو ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں نا کہ میقات کو کراس کرنا ہے اور نیت کر کے کرنا ہے اور احرام کی حالت میں کرنا ہے, تو کیا اس میقات مکانی کو نیت اور احرام کے بغیر کراس ہی نہیں کر سکتے؟ نہیں, صرف وہ شخص جو حج اور عمرے کی نیت سے جا رہا ہے اس کے لیے پابندی ہے. اگر کوئی شخص حج اور عمرے کے لیے نہیں, صرف ٹریول کر کے مکہ کی حدود میں داخل ہو رہا ہے, تو اس کے لیے ان دونوں چیزوں کی پابندی نکی ہے. میقات کو احرام اور نیت کے بعد کراس کرنے کی پابندی عازمین عمرہ اور حج کے لیے, عام ٹریولرز ٹو مکہ کے لیے نہیں ہے. مسلم میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے فتح مکہ کے موقع پر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے, فتح مکہ کے روز آپ کے سر پر سیاہ پگڑی تھی اور آپ احرام کے بغیر تھے. فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی عمرے اور حج کے ارادے سے نہیں داخل ہوئے تھے, آپ نے نہ نیت کی تھی, نہ آپ تلبیہ پکار رہے تھے اور نہ آپ احرام کی حالت میں تھے. تو جو صرف مکہ کو ٹریول کر کے جا رہا ہے اس کے لیے یہ دونوں چیزیں ضروری نہیں ہیں. یہ دونوں چیزیں کس کے لیے ضروری ہیں؟ عازمین عمرہ اور عازمین حج کے لیے. دوسری میقات کو میقات زمانی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ سب کچھ حج کے اسپیسیفائیڈ دن ہے. اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. الحج اشہر معلومات, حج کے مہینے جانے بوجھے ہیں اور انہی مہینوں میں حج ہوگا. یہ وہی چار مہینے ہیں جو حرمتوں والے مہینے ہیں, جو بھی آج ہم قرآن میں بھی بات کر رہے تھے سورہ توبہ میں. کچھ کے نزدیک اشہر معلومات شوال, ذیقعد اور ذیلحج ہیں, اور کچھ کے نزدیک ذیقعد, ذیلحج اور محرم ہیں. لیکن اکثر کے نزدیک شوال کے بدلے میں محرم ہی ہے کیونکہ سینٹر میں ذیلحج ہے, ایک مہینہ پہلے اور ایک مہینہ بعد میں. ذیقعد, ذیلحج اور محرم, یہ تین مہینے احرام باندھنے کے حج کے لیے ہیں. اور حج کیا نیت اور حج کا ارادہ اور حج کا احرام اور حج کا سفر انہی تین مہینوں میں ہوگا, ایک مہینہ پہلے اور ایک مہینہ بعد. اسی لیے دیا گیا کہ دور سے آنے والے عازمین کے لیے پہلے اور بعد کی لچک اور سہولت قائم رکھ دی جائے, اور پھر ان کو حرام مہینے بنا دیا گیا تھا تاکہ عازمین حج کے لیے
امن کے ساتھ، سہولت کے ساتھ ان مہینوں میں سفر جو ہے اس کو یقینی بنایا جا سکے. تو میقات مکانی کے اندر حج کے مہینے ذیقعد، ذوالحج اور محرم ہیں. رجب کو اس دور کے لوگوں کے لیے عمرے کا مہینہ کر کے حرام کہا گیا تھا، لیکن آج کے دور میں عمرے کے لیے کوئی خاص قید نہیں، باقی سارا سال عمرہ کیا جا سکتا ہے، کوئی ممانعت نہیں. یہ میقات زمانی خاص طور پر صرف حج کے لیے مخصوص ہیں، اور انہی دنوں میں حج ہو سکتا ہے اور انہی دنوں میں حج کیا جائے گا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث ہے، یہ سنت ہے کہ آدمی حج کا احرام حج کے مہینوں ہی میں باندھے گا. میں پھر دوہرا رہی ہوں، بخاری کی حدیث ہے کہ یہ سنت ہے کہ حاجی حج کا احرام حج کے مہینوں ہی میں باندھے گا. تو لہٰذا ذکر سے پہلے اس کا تصور موجود نہیں ہے اکثر حوالہ جات سے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ احرام تو میقات سے پہلے بھی باندھا جا سکتا ہے، لیکن نیت پھر میقات ہی پر کی جائے گی. ویسے تو احرام میقات پر باندھنا افضل ہے، لیکن جیسے کچھ لوگ اپنے گھر سے باندھ لیتے ہیں، کچھ لوگ آ کے ایئرپورٹ پہ باندھ لیتے ہیں، تو یہ کیا جا سکتا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے بیت المقدس سے احرام پہنا. تو احرام ویسے تو میقات پر باندھنا افضل ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم جہاز پر جا رہے ہوتے ہیں تو وہ میقات کی اناؤنسمنٹ کرتے ہیں کہ اب میقات آنے والی ہے، تو احرام کو میقات پر باندھنا افضل ہے. لیکن اگر کوئی پہلے سہولت کے لیے پہلے پہن لیتا ہے تو وہ پہلے پہنا جا سکتا ہے، لیکن پھر نیت میقات پر کی جائے گی اور تلبیہ پھر میقات کے بعد پکارا جائے گا. تو یہ دو چیزیں بہرحال میقات ہی کے ساتھ ہیں، لیکن احرام بہرحال پہلے سہولت کے لیے پہنا جا سکتا ہے. یہ مختصر میقات کے حوالے سے کچھ احکامات ہیں اور کچھ حدود ہیں. انشاءاللہ اگلے سیشن میں ہم بڑی وضاحت سے احرام کیسا ہے، اس کی پابندیاں کیا ہیں، کیسے پہنا جائے گا اور اس کی حدود اور قیود اور شروط کیا ہے، انشاءاللہ احرام کے حوالے سے اگلے سیشن میں بات کریں گے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.